بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت مصروف رہتے تھے, ہواؤں پر حکومت تھی, تکبر تھا کہ طاقت تھی, بلا کی بادشاہی تھی. کوئی بے فکر بیٹھا تھا, کسی کے ہاتھ حکومت تھی, سبھی مصروف تھے ایسے کہ ہستی بھولا بیٹھے. بہت پڑے واز کر بیٹھے, خدا نا راز کر بیٹھے. اب اس نے منہ جو پھیرا ہے, فقط وہ شک کرے رہا ہے کہ دنیا کی ہر ایک بستی بھیانک موت چہرہ ہے. خدا منہ پھیر بیٹھا ہے, اب اس کا گھر بھی خالی ہے. قہر دنیا پہ طاری ہے, ابھی بھی وقت ہے لوگو, خدا سے گڑ گڑا کر تم ابھی تو ماں کرو لوگو. وہ جلدی مان جاتا ہے, وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے. کہیں گر دیر ہو جائے, زمین ساری پلٹ جائے, ابھی بھی وقت ہے لوگو, خدا راضی کرو لوگو. وہ جلدی مان جاتا ہے, وہ جلدی مان جاتا ہے.